कर्नाटक में वक्फ बोर्ड के इंतखाबात काफ़ी दिलचस्प हो गए हैं। मुल्क की मारूफ दरगाह हज़रत बंदा नवाज येसु दराज के सज्जादा नशीन सैयद शाह खुसरो हुसैनी के फ़र्जंद व जानशीन सैयद शाह मोहम्मद अली अली उल हुसैनी ने पर्चा नामजदगी यानी नॉमिनेशन भरा है। बड़े पैमाने पर मुतवल्लियान इकराम और ज़िम्मेदारान इस नॉमिनेशन के मौके पर मौजूद रहे। सैयद मोहम्मद अली अली उल हुसैनी आला तालीम याफ्ता नौजवान सूफ़ी शख्सियत हैं। वफ़ के बड़े इदारों में से एक बड़ा इदारा बंदा नवाज दरगाह के मुतवल्ली हैं और ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर भी हैं। अपनी वालिद मोहतरम की दुआओं से, उनके हुक्म से कि मैं वक्फ इलेक्शन लड़ूं और कौम की खिदमत को अंजाम दूं। मेरा एक ही मंशा है, किसी का ना खिलाफ हूँ मैं, ना किसी का अगेंस्ट कोई चीज़ कहूँगा। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि मुझे मौका दें ताकि मैं कौम की खिदमत कर सकूँ। मुसलमानों के जो भी मसले होंगे वक्फ के रिलेशन के, सारों को मैं जो है हल करने की पूरी कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। मेरे वालिद मोहतरम का हुक्म था और जितने दरगाही निज़ाम के लोग हैं, खानखाहें हैं, आपके सज्जादगान हैं, आप लोगों का सबका इसरार था और तकरीबन जमातों का भी इसरार था कि मैं आऊँ। मेरे वालिद आना चाहते थे लेकिन उन्होंने अलील होने की वजह से मुझे इस बार मौका दिया है कि मैं शामिल हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह ताला के वक्फ इदारों को डेवलपमेंट जिससे बेहतर तरीक़े से हो और इंशाअल्लाह ताला बड़े से बड़ा करने की कोशिश करेंगे इदारों को ताकि वो सेल्फ सस्टेनेबल हो जाएं। देखिए, ये सिर्फ वोटर्स की बात नहीं है, ये सारे वक्फ इदारों की बात है जो कर्नाटका स्टेट में है। वो वोटर तो सिर्फ वही हैं जो 1 लाख से ज़्यादा इनकम है। ये सारों के लिए मैं काम करना चाहता हूँ जिसकी 1 लाख से कम इनकम है, जो अपनी इनकम को बढ़ा भी सकें और उनके पास ऐसे डेवलपमेंट्स हों ताकि वो अपने आप को, अपने इदारे को बेहतर से बेहतर कर सकें और उसी से फिर कौम की खिदमत हो। तो वो सेल्फ सस्टेनेबिलिटी का काम करना चाहता हूँ। तो एडमिनिस्ट्रेशन में आप काफ़ी सालों से हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटी आ चुकी, कॉलेजेस आ चुके हैं, काफ़ी तौर पर आप यहाँ पर काम करते हैं, बड़ा एक्सपीरियंस ऐड हो रहा है। तो ये लोग, जितने भी लोग आपको वोट करने वाले हैं, उनके लिए क्या मैसेज देना चाह रहे हैं? क्योंकि एक बहुत ही काबिल एक पर्सनैलिटी का एक मामला आया है, एक बड़े ख़ानदान का मामला आया, तो आप उस बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं ये दीन इस्लाम का बहुत ही छोटा अदना एक ग़ुलाम हूँ। मैं चाहता हूँ कि सब वो देखें काम जो मेरे दादा और मेरे वालिद मोहतरम ने किया है। तो वही एक बड़ा एग्ज़ाम्पल है सारे दरगाहों के लिए, सारे वक्फ इदारों के लिए, चाहे मसाजिद हो। तो उसी किस्म का कोई ना कोई डेवलपमेंट हम सोचेंगे इंशाल्लाह। मेरी जितनी एक्सपर्टीज़ है वो मैं इस्तेमाल करूँगा इसमें। लाने की ज़रूरत है। कोशिश इंशाल्लाह वही रहेगी कि वक्फ बोर्ड जो है एक ऐसी बॉडी होना चाहिए सबकी नज़रों में जो वक्फ का वाक़ई में तहफ़्फ़ुज़ करे और उसमें वक्फ इदारों की मदद करे, ना ये कि सब नाराज़ बैठे हैं। तो हमको इसको ही बदलना है। मैं चाहता हूँ कि अच्छे से अच्छे लोग शामिल हों बोर्ड में ताकि एक बहुत बड़ी ताकत बने। उनका बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ जो अपना वक्त निकाल कर मेरा साथ देने के लिए आए हैं। हज़रत हैदर पाशा साहब, ताजुद्दीन पीरा साहब, अशरफ रज़ा साहब, नसीरुद्दीन साहब, सज्जाद मतवाले साहब और इलियास बागवान साहब आए हुए हैं, अमीरुल क़ादरी साहब और दीगर और दरगाहों से जुड़े हुए मुतवल्लियान हैं, मसाजिद से जुड़े हुए मुतवल्लियान हैं और ख्वाजा बंदा नवाज़ के चाहने वाले हैं, उनके ग़ुलाम हम सब हैं। लेकिन जो भी आए हैं यहाँ पर, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और ये अतराफ़ में इतना अच्छा मैसेज जा रहा है और मुझे खुशी है कि हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ के सदक़े में मुझे ये मौका मिला और मैं चाहता हूँ कि मुझे मौका दें बोर्ड में आने का। मैं बेहतर से बेहतर काम करने की कोशिश करूँगा और वो दिखाऊँगा इंशाअल्लाह। अली बाबा की जो शख्सियत है कोई तारुफ की मोहताज नहीं है और ख़ास तौर पे अपने जितने भी और मसलक के लोग हैं, जैसे अहले हदीस हैं, जमीयत उलमा हिंद है, देवबंद के लोग हैं, अपने दावत तबलीग जमात के लोग हैं, सब लोगों को लेके चलने की साहब के पास सलाहियत है। और हम एक ज़माने से बड़े साहब, इनके दादा जान के ज़माने में, खुसरो बाबा के ज़माने में, अब इंशाल्लाह अली बाबा का दौर चलेगा इंशाल्लाह। जब से अपने हाथ पे काम लिए हैं, आज मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज और KBN हॉस्पिटल कहाँ से कहाँ चले गया।
ان کی صلاحیت ہے, یونیورسٹی بن گئی. اب آگے چل کے انشاءاللہ اگر ان کو موقع ملا, اگر ہم سب مل کے ان کو موقع دیے تو وقف بورڈ بھی انشاءاللہ بہت ترقی کرے گا, بہت آگے بڑھے گا. کیونکہ ایسے ہی لوگ کو ہم کو چن کے لانا چاہیے. ایک تو کیا ہے نان کرپٹ, اور دوسرا کام کرنے کی صلاحیت ہے اور بہترین کام کر سکتے ہیں آپ, اور نوجوان ہیں. تو ایسے لوگوں کو ہم آگے بڑھائیں تاکہ کام کریں. امریکہ کی یونیورسٹی سے فارغ ہے. اب دیکھیے یہ بھی ابھی معلوم ہے, امریکہ کی یونیورسٹی سے فارغ ہیں ہم, کافی ایجوکیٹڈ ہیں, پڑھے لکھے ہیں, دینی دنیا میں پورے علم رکھتے ہیں آپ. خواجہ بندہ نواز شہنشاہ دکن سیدنا خواجہ بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز کے جانشین اور جانشین سجادہ نشین جو ہے آج نامینیشن وقف کے متعلق کوٹے میں انہوں نے نامینیشن کیا ہے. سادات کرام, مشائخ اور چاہنے والے اور مطلعین کرام ریاست کے کونے کونے سے آج اس نامینیشن میں حصہ لیے ہیں, اور بڑی خوشی ہے کہ حضرت کے سجادہ نشین حضرت سید ڈاکٹر گیسو دراز خسرو پاشا حسینی صاحب قبلہ جو وہ بھی ممبر رہ چکے ہیں اور ان کے دادا حضرت بھی رہ چکے ہیں, اور جو آج ہمیں کرناٹک نہیں پورے ہندوستان میں دیکھنے کو ملتی ہے کہ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی یونیورسٹی قائم ہوئی ہے. انہوں نے کئی زمانے سے تعلیمی اداروں پہ زیادہ زور دیا ہے اور خدمت کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے سادات مشائخی نظام جو اوقاف کے درمیان میں رہ کر انہوں نے کئی ادارے قائم کیے ہیں اور ان کے کئی خدمات ہیں, تو بالکل مختصر وقت میں ان کے بارے میں بتانا مناسب نہیں ہوگا. میں اتنا ہی اپیل کروں گا کہ آپ کینڈیڈیٹ کو دیکھیں, نہ کہ سیاسی کوئی معاملات اس میں پیش نہ آئیں, کیونکہ اوقاف کی زمینات کو املاک کو بچانا ہے اور اوقاف کے اداروں کو ڈیولپ کرنا ہے. جو کمزور ادارے ہیں ان کو بھی ڈیولپ کرنا ہے. آپ ابھی بھی صاحب سجاد جانشین سے آپ سنا, تو میں بھی امید رکھتا ہوں کہ ایسے شخصیات اگر اس درمیان میں آئیں گے اس اداروں میں تو ادارہ جو ہے بڑا پھلے گا اور پھولے گا بھی. اور درگاہ حضرت شمس عالم حسینی رائچور کا متولی و سجادہ نشین ہوں. آج یہاں بنگلور میں اتنے عقیدت مند جمع ہوئے ہیں حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے, اس لیے کہ وقف بورڈ کے آنے والے انتخابات میں متولی زمرے سے رکنیت کے لیے وہاں کے متولی و سجادہ نشین حضرت سید شاہ علی محمد الحسینی نے ابھی پرچہ نامزدگی داخل کیا ہے. یہ اس لیے یہاں ہمارے پاس ایک گرمجوشی کا ماحول پورے ساؤتھ کرناٹک سے لے کر نارتھ کرناٹک تک ایک گرمجوشی کا ماحول پایا جا رہا ہے کہ ایک قابل شخصیت, قانون دان شخصیت, قانون جاننے والے, علم رکھنے والے, تجربہ رکھنے والے, 3 پیڑھی سے 3 نسل سے جو وقف بورڈ کی رکنیت میں بڑھ چڑھ کر انہوں نے قوم کی خدمت انجام دی ہے, اس گھرانے سے تعلق رکھنے والے ایک رکن بن کر وقف بورڈ میں جب ہمارے جائیں گے تو سارے اداروں کے ڈیولپمنٹ کا کام ہوگا, ریموول آف انکروچمنٹس کا کام ہوگا, وقف اداروں کے تحفظ کا کام ہوگا, اور امنڈمنٹ بل جو ابھی ہونے جا رہا ہے اس کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو یہ وقف بورڈ کے جو الیکشن اب ہونے جا رہے ہیں انتہائی اہمیت کے حامل ہیں. اس لیے ہم کو بہت ہوش میں رہ کر, بہت سوچ سمجھ کر, حکمت عملی سے اپنا کام آغاز کرنا چاہیے. اپنے ووٹروں سے میری درخواست ہے کہ بہت سوچ سمجھ کر اپنا فیصلہ کریں, قابل شخصیتوں کو وقف بورڈ میں پہنچانے کی کوشش کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جو ہے جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ کا نامینیشن متولی الیکٹرل کالج سے فائل ہوا اور نامینیشن جو ہے آن ریکارڈ آ گیا ہے اور اب الیکشن کی تیاری ہے. انشاءاللہ تعالی الیکشن میں جو ہے کنٹیسٹ کریں گے. تو اور بھی نامینیشنس آئے ہیں؟ ہاں آ رہے ہیں نامینیشن. جو لوگ جو انٹرسٹیڈ کینڈیڈیٹس ہیں وہ لوگ بھی جو ہے نامینیشن داخل کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر ایک ضروری بات جو ہے میں ووٹروں سے اپیل کروں گا, جو متولی حضرات ہیں جو اس وقت آن رول 1049 ووٹرس ہیں, تو ان تمام ووٹروں سے میری ایک گزارش ہے کہ کینڈیڈیٹ کو دیکھ کر ووٹ دینا ہے. اب یہاں پر ہمارے جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ یہ سب سے پہلے آل رسول ہیں یہ, اور آپ جو ہے حسنی اور حسینی ہیں. پھر آپ جو ہے حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے ڈائریکٹ ڈسینڈنٹ بھی ہیں. آپ ان کی 26ویں پشت میں ہیں.
پھر آپ جو ہے حافظ قرآن ہیں اور آپ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں اور خواجہ ایجوکیشن سوسائٹی کے وائس پریسیڈنٹ ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، اور خواجہ بندہ نواز یونیورسٹی کے پرو چانسلر بھی ہیں، پھر درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز کے جو ہے آپ متولی بھی ہیں۔ اب اس سے ہٹ کر جو ہے تقریباً میں 15 یا 20 سال تقریباً میں دیکھ رہا ہوں ڈاکٹر سید شاہ خسرو حسینی صاحب قبلہ آپ کے والد قبلہ کی صحبت میں رہ کر انہوں نے بہت اچھا اوقافی مسائل کو اور اوقافی اداروں کے ایڈمنسٹریشن کی جو تربیت حاصل کی ہے، شاید ہی کوئی متولی حضرات اتنی خدمت اتنا ٹریننگ لیے ہوں گے۔ ایک قابل شخصیت آج جو ہے بورڈ کی ممبرشپ میں ہونا ضروری ہے، اور ایسی قابل شخصیت آج تک بورڈ کے اندر ان کے والد قبلہ کے بعد کسی اور کو میں نے نہیں دیکھا۔ میری بھی تقریباً 29 سال کی وکالت کے دور میں نے کئی متولی حضرات کو ممبر بنتے ہوئے دیکھا، لیکن آپ کے والد قبلہ اور آپ جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ جیسے ہستیوں کو میں نے نہیں دیکھا، اور میں دل سے یہ دعا کرتا ہوں اور میں مکمل سپورٹ کرتا ہوں جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ کو الیکشن میں جتا کر ان کو جو ہے بورڈ کا ممبر بنائیں گے انشاءاللہ۔ اگر اللہ چاہا تو ان کو بورڈ کا چیئرمین بھی بنانے کی ہم پوری جستجو کریں گے، اور تمام ووٹروں سے اپیل ہے کہ آپ جو ہے جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ کے کینڈیڈیچر اور ان کے کوالیفیکیشن، ان کے تجربوں کو سامنے مد نظر رکھتے ہوئے ان کے حق میں آپ جو ہے پہلا ووٹ عطا کیجیے۔ شکریہ۔